أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها
يَقْرِبُ هَلِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے ایمان والوں، اللہ سے ڈرتے رہو، اور ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل یعنی آخرت کے لیے کیا سامان بھیجا ہے۔ اور ہم پھر کہتے ہیں اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تمہارے سب اعمال سے باخبر ہے۔ اور ان لوگوں جیسے نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا۔ انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں ایسا کر دیا کہ وہ خود اپنے آپ کو بھول گئے۔ یہی لوگ ہیں بد کردار۔ اہل دوزخ اور اہل جنت برابر نہیں ہو سکتے۔ اہل جنت تو کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم اس کو دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے دبا جا رہا ہے، پھٹا جا رہا ہے۔ یہ باتیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور کریں۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ شان رمضان میں، 22 رمضان المبارک کے شان افطار میں، جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب، ہمارے تمام نعت خواں حضرات، آپ سب کی جانب سے، ہماری ٹیم کی جانب سے، یہاں بیٹھے تمام حاضرین محفل کو، گھر بیٹھے تمام ناظرین کی خدمت میں السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، انشاءاللہ تر و تازہ ہوں گے۔ خوش آمدید نشریات میں، آپ لوگوں کو بھی خوش آمدید۔ جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب کی آواز میں سورہ حشر کی آیت نمبر 18 سے لے کر 21 تک کی تلاوت کی گئی، جس کا آپ نے ترجمہ بھی سنا۔ اس کا صرف کچھ حصہ اگر دہرا دیا جائے۔ کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان لوگوں جیسے نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں ایسا کر دیا کہ وہ خود اپنے آپ کو بھول گئے۔ تو کہا ان لوگوں جیسے نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا۔ تو اگر قرآن کہہ رہا ہے کہ ویسے نہ ہو جانا، تو پھر اس کی ضد کیا ہے، اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ کہ ان لوگوں جیسے ہو جانا جنہوں نے اللہ کا ذکر کیا، یا جو اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ اور علماء کرام یہ بتاتے ہیں کہ ذکر کرنے سے مراد، یہاں عربی میں ذکر کرنے سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ بس ہم صبح شام اللہ ہو، اللہ اکبر، الحمدللہ، یہ تو ہے ہی ذکر، اور یہ بہت ضروری ہے، ظاہر ہے ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہمارے عقیدہ ہے کہ چرند پرند سب اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں، تسبیح کر رہے ہیں، یہ تو ہے ہی ضروری۔ یہ کہتے ہیں کہ ذکر سے مراد صرف اور صرف یہ نہیں ہے، ذکر کا اصل مطلب ہے یاد رکھنا، یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کا اصل ذاکر وہ ہے جو ہر وقت ہر کام میں اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے۔ یہاں تک کہا گیا کہ ایک ایسا شخص جس کو کوئی غلط کام کرنے کی، جس کو کوئی گناہ کرنے کی کوئی زبردست اپرچونیٹی مل جائے، کوئی ایسا موقع مل جائے اس کو کوئی غلط کام کرنے کا، اور وہ صرف اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہوئے وہ غلط کام کرنا چھوڑ دے، یہ اس سے بڑا ذاکر ہے جو صبح و شام اللہ اللہ کر رہا ہے، کیونکہ اس نے عملاً اللہ کا ذکر کیا ہے۔ یہ اللہ کا اس سے بڑا ذاکر ہے۔ تو یہ ذاکر خدا کی، یہ ایک ڈیفینیشن۔ اور پھر کہا کہ اگر جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو وہ خود اپنے آپ کو بھول گئے۔ اور پھر یہ بھی آپ سب جانتے ہیں، ہم سب نے سنا فذکرونی اذکرکم، اللہ تعالیٰ نے کہا تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ ہم اگر اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں تو پھر بدلے میں وہ بھی یہ کام کرے گا۔ اب ہر بندہ اپنے اپنے لیول اور اپنی اپنی کیپیسٹی کے حوالے سے کام کر سکتا ہے، تو اگر ہم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں گے تو ہم کیا، ہماری بساط کیا، ہماری اوقات کیا، کیا کریں، ہم اپنی کوشش کر لیں گے، لیکن ہماری میکسیمم کوشش کا بھی دائرہ کار محدود ہی ہوگا۔ لیکن جب جواب میں اللہ تعالیٰ یہ کام کرے گا، وہ اپنے معیار کے حساب سے کرے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا تم میرا ذکر کرو، تو مجھے یاد رکھو، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اور پھر بس جاتے جاتے یہ آخری بات کہ وہ مشہور زمانہ بات جو آپ سب لوگوں نے سن رکھی ہے کسی نہ کسی حوالے سے، کہ جس میں کہا لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، کہ اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے دبا اور پھٹا جاتا ہے۔
تو بے شک قرآن بھی اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ صرف قلب اطہر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی کام تھا کہ ان پر قرآن نازل ہوا اور انہوں نے ہم تک یہ قرآن پہنچایا. ورنہ قرآن ہی کہتا ہے کہ اگر ایک قرآن ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے, جبل یعنی پہاڑ پر نازل کرتے, تو تم دیکھتے کہ کیسے دبا جا رہا ہے, پھٹا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید اور سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور مجھے آپ کو ہم سب کو سچا ذاکر خدا اور ذاکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بننے کی توفیق عطا فرمائے. ایک وفا اور اس کے بعد انشاءاللہ برادران سے حمد و نعت سنیں گے انشاءاللہ. شان رمضان کی رونق دیکھنے لگی, بگڑی قسمت ہر ایک کی.